شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله. مقدمة مقدمة. یہ بات کل میں نے تلخیص میں ذکر کی ہے کہ علامہ کہے گا کہ تلخیص کی کل اجزاء کتنے ہیں؟ چار، ایک مقدمہ اور تین فنون. اور وجہ حصر کی یہ ہے کہ جو مضامین تلخیص میں بیان ہیں یا وہ مقاصد ہوں گے یا نہیں. اگر مقاصد نہیں تھے جیسے علم کی تعریف غرض موضوع، ان مضامین کا نام کیا ہے؟ مقدمہ. اگر مقاصد تھے تو وہ مقصد کیا ہے؟ تو اگر مقصد احتراز عن الخطا ہے تو علم معنی، اور اگر مقصد تعبیر ہے معنی واحد سے بطرق کہ ایک معنی ہو اس سے مختلف عبارات کے ساتھ آپ تعبیر سیکھے تو وہ کیا ہے؟ علم بیان. اور اگر مقصد اسباب محسنہ کی معرفت تھی کہ آپ کو وہ اسباب معلوم ہو جائے جو لفظ اور معنی میں حسن پیدا کرے تو وہ کون ہے؟ علم بدیع. ٹھیک ہے، کتنے اجزاء ہو گئے؟ دوسری بات میں نے آپ کو بتائی کہ شارح قدیم خلخالی نے کہا ہے کہ تلخیص کے اجزاء کتنے ہیں؟ چار، یہ اور ایک خاتمہ. علامہ کہے گا کہ خاتمہ فنی ثالث میں داخل ہے، اور فنی ثالث کو ہم نے ایک بار جز قرار دے دیا ہے تو خاتمہ کو پھر جز قرار دینا جو ہے یہ کیا ہے؟ یہ غلط ہے. کتنی باتیں ہو گئیں؟ دو. یہ دو پڑھو. رتب المختصر، متن نے تلخیص مرتب کی علی مقدمۃ و ثلاثۃ فنون، ایک مقدمہ اور تین فنون پر. لانہ عیل مشکور فی، عیل مشکور فی، اگر یہ شرح ہے تو لانہ غلط ہے، یہاں چاہیے لان المشکور فی. لان کیونکہ جو ذکر ہے مضامین تلخیص میں، اما یکون من قبیل المقاصد، یا وہ مقاصد ہوں گے اس فن کے، اولا یا مقاصد نہیں ہوں گے. آسانی اگر مقاصد نہیں تھی تعریف غرض موضوع، اس کا نام کیا ہے؟ والا او اگر مقاصد تھی فان کان الغرض منه، اگر غرض وہ مقصد کیا ہے؟ الاحتراز عن الخطا، کہ انسان غلطی کرے، پرہیز کرے غلطی سے. فی تادیت المان المراد، جب مانا مراد ادا کرنا چاہے. نفہ هو الفن اول. والا اگر احتراز عن الخطا مقصود نہیں تھا، وان کان الغرض منه، اگر مقصد مضامین سے احتراز بچنا تھا تاقید معنوی سے. تاقید معنوی کا معنی یہ ہے کہ آپ معنی سے مختلف تعبیرات کریں. نفہ الفن ثانی، او الا اگر یہ نہیں تھا تو وہ فن ثالث. فن ثالث میں کیا بیان ہوں گے؟ اسباب محسنہ، کہ لفظ میں حسن کے اسباب کیا ہے، معنی میں حسن کے اسباب کیا ہے. ایک بات ہو گئی. دوسری بات، خلخالی نے کیا کہا تھا کہ اجزاء تلخیص کے پانچ جز، تو مصنف کہتے ہیں کہ خاتمے کو مستقل جز بنانا غلط ہے، اور اس لیے غلط ہے کہ خاتمہ کس کا جز ہے؟ اور فنی ثالث کو ہم نے جز قرار دے دیا. دیکھو، وجعل الخاتمه خارجه عن القسم الثالث وهم كما نبين ان شاء الله تعالى، او بنانا خاتمه کا خارج بنی ثالث سے یہ وہم ہے، جیسے ہم اس کو بیان کریں گے ان شاء اللہ. ٹھیک ہے یا نہیں؟ دو باتیں. علامہ یہاں تیسری بات کرتا ہے جو میں نے آپ سے نہیں کہی تھی، وہ یہ ہے کہ جناب اجزاء کتاب کے کتنے ہو گئے؟ مقدمہ اور تین
اب یہ چار اجزاء ہونے میں برابر ہے تو مصنف نے کیوں ظلم کیا کہ مقدمتن کو نکرہ ذکر کیا لیکن تین فنون کو معرب باللام ذکر کیا، الفن الاول، الفن الثانی، الفن الثالث. تو یا تم مقدمہ کو بیماری پھیلائے المقدمہ کہیں، اگر اس کو نکرہ ذکر کرتے ہیں تو فنون ثلاثہ کو بھی نکرہ ذکر کرے، فن اول فی المعنی، فن ثانی فی البیان، فن ثالث فی البدیع. یا سب کو نکرہ بنا لے، یا سب کو معرفہ بنا لے. یہ ترغیب بلا مرجی کیوں کرتا ہے کہ مقدمے کو تو نکرہ ذکر کرتا ہے اور فنون ثلاثہ کو معرفہ. ٹھیک ہے، تو مصنف کہتے ہیں کہ الف لام کی مثال ضمیر کی طرح ہے. ضمیر سبق مرجع چاہتا ہے یعنی سبقی، تو الف لام بھی جس لفظ پر داخل ہو جائے وہ لفظ پہلے مذکور ہونا چاہیے. الف لام کی مثال کس کی طرح ہے؟ ضمیر غائب کی. اور ضمیر غائب کیا چاہتا ہے؟ سبق مرجع. تو الف لام جس پر داخل ہو جائے وہ الف لام بھی چاہتا ہے کہ یہ مدخول میرا پہلا کیا ہو؟ مذکور ہو. ٹھیک ہے، اب مقدمے سے پہلی مقدمے کا ذکر نہیں تھا، تو اگر ہم المقدمہ کہیں تو الف لام تو چاہتے ہیں کہ میرا مذکور جو مقدمہ ہے وہ اس سے پہلی مذکور ہو، اور مقدمہ سے پہلی مقدمہ مذکور ہے جب نہیں ہے تو الف لام اس نے ذکر نہیں کیا. ٹھیک ہے، لیکن مقدمے کے مضامین بیان کرتے کرتے ان مضامین میں فنون ثلاثہ کا ذکر آیا ہے. جب آیا ہے تو اس کے بعد الفن الاول، الفن الثانی، الفن الثالث میں الف لام کا داخل ہونا اس لیے جائز ہے کہ فنون ثلاثہ کے ذکر سے پہلے مقدمہ میں فنون ثلاثہ کا ذکر ہے. اب بات سمجھ میں آئی؟ دیکھو، ولمن جر کلامہ، اور جب پہنچ چکا تھا کلام صاحب تلخیص کا بیچ آخر اس مقدمے کے، کہاں تک پہنچا تھا؟ الى انحصار المقصود، کہ مضامین منحصر کرے فنون ثلاثہ میں، تو مقدمے کے اندر فنون ثلاثہ کا ذکر آیا. نو ناسب ذکر ہوا بھی طریق تاریخ، تو مناسب ہوا الفن الاول، الفن الثانی، الفن الثالث کا ذکر بطریق لام عہدی کے بخلاف مقدمہ کے. مقدمہ سے پہلے مقدمے کا ذکر نہیں تھا، اس لیے المقدمہ نہیں کہا، بلکہ کیا کہا؟ فَإِنَّهُ لَا مُقْتَضِيَ لِإِرَادِهِ، کوئی سبب نہیں ہے کہ ہم نقل کریں مقدمہ کو بلفظ المعرفہ فی هذا المقام فنکرہا وقال مقدمتن. بات سمجھ میں آ گئی؟ تین باتیں. چوتھی بات جو میں نے ذکر نہیں کی وہ یہ کہ مقدمتن کی تنوین یہ تعظیم کے لیے ہے یا تقلیل کے لیے؟ اگر تعظیم کے لیے ہے تو مقدمتن کا معنی یہ ہے کہ مضامین مقدمہ معظمن کبیرتن طویلتن. ٹھیک ہے، اگر تقلیل کے لیے ہو تو مقدمتن کا معنی یہ کہ مضامینها قصیرتن مختصرتن. تو بعض نے کہا کہ مقدمتن کی تنوین تعظیم کے لیے ہے، اور بعض کہتے ہیں تقلیل کے لیے ہے. علماء کہتے ہیں علماء کو مناسب نہیں ہے کہ یہ بحث کرے. کیوں؟ وجہ یہ کہ اگر مضامین مقدمہ کے الفاظ کو دیکھیں تو وہ بالکل مختصر ہے، تو اس اعتبار سے تنوین تقلیل کے لیے ہے، یعنی الفاظ قلیلتن. اور اگر اس کو دیکھا جائے کہ ان کا فائدہ بہت زیادہ ہے تو پھر مقدمتن کی تنوین کس کے لیے کرو؟ تعظیم کے لیے کرو. اس میں لڑنے کا کیا مطلب ہے؟ اور اختلاف اس بات میں کہ تنوین مقدمتن برائے تعظیم ہے یا برائے تقلیل ہے. اچھا جی، مما لا ينبغي، مناسب نہیں ہے ان یقع بین المحصلین، کہ یہ علماء میں اختلاف کا باعث بنے. بات سمجھ میں آ گئی؟ اب اور ایک تو اجزاء تلخیص کی بات ہو گئی چار، دوسری بات جس نے خاتمہ کو جز بنایا تھا اس کی تردید کی پانچ، تردید کی دو، تیسری بات یہ کہ مقدمتن کو نکرہ و فنون ثلاثہ کو معرفہ کیوں لایا، اس کا ذکر کیا. تین، چوتھی بات یہ کہ تنوین مقدمتن کی
تقلیل کی لی ہے یا پانچویں بات. مقدمہ لغت میں کہتا ہے مقدمۃ الجیش, فوج جب چلتی ہے تو اپنے سے آگے دو روز پہلے ایک دستہ چلاتا ہے تاکہ پل ٹوٹا ہوا ہو تو اس کو بناؤ تاکہ ہماری پہنچنے میں رکاوٹ نہ ہو, پانی نہ ہو تو کنواں وہاں بنا لو تاکہ ہمیں پیاس کی شکایت نہ ہو. بات سمجھ میں؟ اس کا نام مقدمۃ الجیش ہے, یعنی لشکر سے پہلے چلنے والے دستے کو مقدمہ کہتے ہیں. یہاں بھی مسائل کی ایک لشکر ہے, ایک فوج ہے. تلخیص و مختصر معنی کے اندر مسائل کی اس فوج نے اپنے سے تین رکنی کمیٹی تشکیل کی, تعریف غرض موضوع, اور ان کا نام رکھا مقدمہ. جس طرح مقدمۃ الجیش جیش کے لیے آگے تیاری کرتے ہیں, اسی طرح تعریف غرض موضوع مسائل میں بصیرت پیدا کرتے ہیں, تعاون کرتے ہیں. ٹھیک ہے, یہ تو لغوی معنی ہے, اصطلاحی کیا ہے وہ بتا دیتا. مقدمہ ماخوذ مقدمۃ الجیش للجماعت, یہ اس جماعت کو کہا جاتا ہے المتقدمۃ منہا, جو فوج سے آگے آگے ہو. یہ آئندہ باتیں میں کل کر چکا ہوں. وہ یہ کہ مقدمۃ صیغہ اسم فاعل کا ہے یا صیغہ اسم مفعول کا ہے؟ اگر آپ کہتے ہیں یہ صیغہ اسم فاعل کا ہے تو یہ غلط ہے, کیونکہ مقدمۃ نام ہے تعریف غرض موضوع کا. ان کا نام اپنی مقدمہ رکھا, اس کا معنی کہ یہ تین مضامین مقدم کرنے والے ہیں مسائل کو اور خود پیچھے آنے والے ہیں. اور تعریف غرض موضوع مسائل کو مقدم کرتے یا خود مقدم؟ اور اگر آپ کہتے ہیں مقدمتن یہ صیغہ اسم مفعول کا ہے تو اس کا معنی یہ ہے کہ یہ تعریف غرض موضوع جن کا نام مقدمہ ہے یعنی ان کو مقدم کیا گیا ہے, تو ان کا تقدم ذاتی ہوا یا جاری ہوا؟ حالانکہ یہ موقوف علیہ ہے مسائل کے لیے, اور موقوف علیہ کا تقدم موقوف کے اوپر ذاتی ہوتا ہے. بات نہیں, تو مصنف جواب دیتا ہے کہ یہ مقدمتن اس میں فائل کیسے ہے اس میں فائل. ٹھیک ہے, اب اگر آپ کہتے ہیں کہ پھر تو معنی یہ ہوا کہ تعریف غرض موضوع مقدمتن للمسائل, یہ مسائل کو مقدم کرتا ہے خود پیچھے آتا ہے, تو میں کہتا ہوں کہ یہ مقدمہ اسم فاعل ہے باب تفعیل کا, لیکن باب تفعیل بمانا باب تفاعل کے, اصل میں باب تو تھا قدم یقدم تقدیمان فہو مقدمان اسم فاعل باب تفعیل کا تھا, لیکن ہم نے قدمہ بمانا تقدمہ کی کیا, تقدم یا تقدم متقدمتن, تو یہ اسم فاعل باب تفاعل کا ہوا, تو یہ لازمی ہے. متقدمتن کا معنی پیش کرنے والا یا پیش آنے والا؟ آنے والا, اور یہ معنی ٹھیک ہے. اس لیے کہتے ہیں من قدم بمانا تقدم, مقدمہ باب تفعیل سے ہے جو قدم یقدم تقدیمان, لیکن بمانا تقدم کے ہے. بات آئی سمجھ میں؟ دوسری بات جو میں نے کی تھی وہ آج مختصر معنی اشارتاً بتاتا ہے, وہ یہ کہ علامہ طبرانی سے پہلے تمام علماء کے اتفاق تھا کہ مقدمہ علم بھی نام ما یتوقف علیہ شروع تھا. تعریف غرض موضوع مقدمہ علم ہے جو جس پر شروع پہ علم ہو, اور یہی تعریف غرض موضوع مقدمہ کتاب کا ہے, تو مقدمہ کتاب و مقدمہ علم دونوں کا معنی ہے ما یتوقف علیہ شروع, کہ یہ وہ تعریف غرض موضوع ہے جس پر شروع پہ علم ہو. ٹھیک ہے, جب دونوں ایک ہو گئے تو ان علماء پر کتنے اعتراضات ہو؟ دو. ایک ہدایت نہ ہو کی عبارت سے اعتراض پڑتا تھا, اس نے کہا المقدمہ فی تعریف والغرض والموضوع, اور تعریف غرض موضوع کیا ہے؟ تو معنی یہ ہوا المقدمہ فی المقدمہ ظرفیت الشیء لنفسی. ٹھیک ہے, دوسرا یہ ہے. ہلو, آؤ کھڑے میرے سر.
آخر وعليكم السلام. خیلی دوسرا اعتراض یہ ہے کہ تعریف غرض موضوع کا نام کیا ہے؟ مقدمہ. تو میں پوچھتا ہوں کہ تعریف غرض موضوع پر مسائل موقوف ہے یا نہیں ہے؟ اگر موقوف نہیں ہے تو ان کا نام مقدمہ رکھنا غلط. مقدمہ کا معنی میں توقف لے شروع کر. اور اگر ان پر موقوف ہے مسائل تو یہ موقوف لے بنے, اور موقوف لے مقدم آتے ہیں. تو سکاکینی مفتاح العلوم میں مقدمہ کو آخری مفتاح میں کیوں ذکر کیا؟ تیرا دن ہے. تو علامہ ان دو اعتراض سے ڈر کر اس نے تعویل کہ مقدمہ کتاب ما یتوقف علی شروع فی العلم, اور مقدمہ کتاب کیا ہے؟ طائفۃ من العلم. دونوں ایک ہو گئے یا جدا جدا ہو گئے؟ اب دونوں اعتراض ختم ہو گئے. ہدایت نحوانی جو کہا المقدمۃ فی التعریف والغرض الموضوع, تو تعریف غرض موضوع مقدمہ ہے, لیکن کس کا مقدمہ؟ علم کا. تو اس کا معنی یہ مقدمۃ الکتاب فی بیان علم. تو مظروف جو ہے مقدمہ کتاب ہے, اور ظرف مقدمہ علم ہے. ظرف مظروف مغیر. اب وہ اعتراض ختم. دوسرا اعتراض بھی ختم ہوا کہ تعریف غرض موضوع موقوف لے ہے یا نہیں. اگر نہیں ہے تو مقدمہ کہنا غلط ہے, اور اگر ہے تو پھر سکاکی نے آخر میں کیوں لایا؟ ہم کہتے ہیں یہ موقوف لے ہے تو مقدمہ کہنا صحیح ہوا. اور اگر آپ کہتے ہیں اس نے آخر میں کیوں لایا, ہم کہتے ہیں موقوف لے مقدمہ علم کا. اس نے آخر میں نہیں لایا, آخر میں لایا ہے کتاب. ٹھیک ہے, یہ معنی ہے. یقال مقدمۃ العلم لما, مقدمہ علم کا اطلاق کیا جاتا ہے اس تعریف غرض موضوع پر. یتوقف علیہ شروع, جس پر شروع فی مسائل موقوف ہو. اور مقدمہ کتاب طائفۃ, یہ ایک ٹکڑا ہے کلام کا جو لایا جاتا ہے امام المقصود پیش مسائل کے لیے. ارتباط ان لہو, کیونکہ مسائل مقصود کا ارتباط ہوتا ہے بہا اس کے ساتھ. وہ انتفاع ان بہا, اور یہ نفع دیتا, اور نفع حاصل کیا جاتا ہے مسائل میں اس کے ساتھ. بات آئی سمجھ میں؟ کہاں اب یہاں جو مقدمہ ہے یہ مقدمہ کتاب کا ہے, اور مقدمہ کتاب وہ الفاظ ہے جن کے ساتھ آئندہ مسائل مربوط ہیں. تو ان مضامین کے ساتھ کیسے مربوط ہیں؟ تو کہتے ہیں کہ اس مقدمہ میں فصاحت کی تعریف ہے. فصاحت کے اقسام ثلاثہ ہے, بلاغت کی تعریف ہے, اور بلاغت کی دو قسم ہیں. اور فصاحت بلاغت پر آئندہ فن اول فن ثانی موقوف ہے یا نہیں؟ وہی ہا ہونا. اور مقدمہ یہاں واسطے بیان کرنے معنی فصاحت کے ہیں, واسطے بیان کرنے معنی بلاغت کے ہیں, اور واسطے انحصار علم بلاغت کے ہیں. فی علم المعانی والبیان, علم معنی بیان میں. وما یلائم ذلک, اور علم بدی میں. اور ولا اخفا, اور خفی نہیں ہے وجہ ارتباط مسائل کا بھی ذلک. ٹھیک ہے یا نہیں؟ ہاں. اب علامہ کہتے ہیں یہ میرا کمال ہے کہ میں نے مقدمہ علم کو جدا کیا اور مقدمہ کتاب کو جدا کیا, تو دونوں اعتراضات ختم ہو گئے. مجھ سے پہلے علماء پر یہ فرق مخفی تھا, اس لیے ان پر دو اعتراض پڑتے تھے. یہ معنی ہے فرق درمیان مقدمہ علم اور مقدمہ کتاب کے. مما خفیہ علی کثیر من الناس, بہت سے لوگوں پر مخفی تھا. ٹھیک ہے یا نہیں؟ الفصاحہ. بس آپ کی مرضی.